बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, क्या आप भी इन 90% मर्दों में शामिल हैं जो हर तरह के महंगे नुस्खे और दवाइयाँ आजमा कर थक चुके हैं, लेकिन मर्दाना कमज़ोरी जान छोड़ने का नाम नहीं ले रही। अगर पहले ही मिनट में सब कुछ ख़त्म हो जाता है और आप अपने शरीक हयात के सामने शर्मिंदगी उठाते हैं तो रुक जाइए। आज की ये वीडियो आपकी ज़िंदगी बदलने वाली है, क्योंकि आज मैं आपको वो सच्चा और खुफिया नुस्खा बताने जा रहा हूँ जिसे सदियों से हुक्मा छपाते आए हैं। अगर आप ये तरीका जान लें तो ताकत का वो तूफ़ान आएगा कि आप खुद हैरान रह जाएंगे। वीडियो को एक सेकंड के लिए भी स्किप मत करना, क्योंकि आज मायूसी का हमेशा के लिए खात्मा होने वाला है। बस दही में ये एक सस्ती सी चीज़ मिलाकर खा लो, 100 साल तक भी ढीला नहीं होगा। मर्दाना कमज़ोरी हमेशा के लिए जड़ से ख़त्म हो जाएगी और आप ज़िंदगी भर मुझे दवाएं दोगे कि किसी ने वाकई ही कोई सच्चा और खरा नुस्खा बताया था। इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखना, क्योंकि आज मैं ना सिर्फ इसको तैयार करने और इस्तेमाल करने का सही तरीका बताऊंगा, बल्कि वीडियो के बिल्कुल आखिर में एक ऐसी ख़ास चीज़ का जिक्र करूंगा जिसके बगैर ये नुस्खा बिल्कुल अधूरा है। वो हिस्सा देखना आपके लिए सबसे ज़रूरी है। सबसे पहले नुस्खे के फ़वाइद के बारे में बात करते हैं। यह नुस्खा जिस्म के अंदरूनी निज़ाम को ताकतवर बनाकर मर्दाना कमज़ोरी का जड़ से ख़ात्मा करता है। इसके इस्तेमाल से रगों और पट्ठों में खून का बहाव इंतहाई तेज़ हो जाता है। यह जिस्म में मर्दाना हार्मोन्स यानी टेस्टोस्टेरोन की सतह को कुदरती तौर पर बढ़ाता है। जो लोग वक़्त से पहले हिम्मत हार जाते हैं और या इनकी टाइम में बेपनाह इजाफा करता है। ये नफस के ढीलेपन को दूर करके इसमें लोहे जैसी सख्ती और ताकत पैदा करता है। इस नुस्खे से जिस्म की खोई हुई तवानाई और मर्दाना ताकत चंद दिनों में वापस लौट आती है। ये नुस्खा सुस्ती, काहली और जिस्मानी कमज़ोरी को दूर करके इंसान को चुस्त बनाता है। इसके बाकायदा इस्तेमाल से कमर दर्द और पट्ठों के खिंचाव का हमेशा के लिए ख़ात्मा होता है। ये जिस्म में नया और सालिया खून पैदा करता है, जिससे चेहरे पर रौनक आती है। यह असाबी निज़ाम को इतनी ताकत देता है कि आप रात भर खुद को जवान महसूस करेंगे। यह नुस्खा बढ़ती उम्र के असरात को रोकता है और बूढ़े इंसान को भी जवान बना देता है। यह हड्डियों को मजबूत करता है और अज़वाजी ज़िंदगी के तमाम मसाइल का सस्ता और बेहतरीन हल है। इस नुस्खे में 2 अज्जा हैं। पहले नंबर पर है दही। दही जिस्म की गर्मी और मसाने की हिद्दत को दूर करके ताकत को बहाल करता है। दही में मौजूद जिंक मर्दाना जरहेज़ी को बेहतर बनाने में अहम किरदार अदा करता है। यह पेट के निज़ाम को दुरुस्त रखता है, जिससे खाई हुई ग़ज़ा जज़ू बदन बनती है। दही पट्ठों की नशोनुमा के लिए बेहतरीन प्रोटीन फ्राहम करता है, जो ताकत के लिए ज़रूरी है। यह जिस्म में कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल करता है, जिससे दिल और रगों की सेहत बरकरार रहती है। दही का रोज़ाना इस्तेमाल असाब को पुरसुकून रखता है और ज़हनी दबाव को कम करता है। यह खून की नालियों को साफ रखता है ताकि नीचे के हिस्सों तक खून का दुरानिया बेहतर रहे। दही जिस्मानी मदाफ़त को बढ़ाता है ताकि जिस्म कमज़ोरी का शिकार ना हो सके। यह कैल्शियम फ्राहम करता है, जो कमर की मजबूती और हड्डियों की ताकत के लिए लाजम है। दही एक कुदरती एनर्जी बूस्टर है, जो फौरी तौर पर जिस्म को चुस्ती फ्राहम करती है। दही में मिलाने वाली चीज़ और दूसरी और आखिरी अज्जा है सफ़ेद मूसली। मर्दाना ताकत के लिए दही के साथ सफ़ेद मूसली का मिलाप सबसे बेहतरीन माना जाता है। सफ़ेद मूसली मर्दाना ताकत का एक बेपनाह
اور قدرتی خزانہ ہے۔ یہ معدے کو گاڑھا کرتی ہے، جس سے ٹائم کی شکایت ہمیشہ کے لیے دور ہو جاتی ہے۔ یہ نفس کے پٹھوں کو پائیدار طاقت اور سختی فراہم کرنے میں مددگار ہے۔ اس کے استعمال سے جسم میں اندرونی کمزوری اور سستی کا نام و نشان نہیں رہتا۔ یہ مردوں کے محسوس جراثیم کی تعداد اور معیار کو تیزی سے بہتر بناتی ہے۔ سفید موسلی رگوں کے اندر خون کے پریشر کو بڑھاتی ہے، جس سے تناؤ کامل ہوتا ہے۔ یہ تھکن کا احساس ختم کرتی ہے اور جسم کو طویل وقت تک متحرک رکھتی ہے۔ یہ اعضائے ریسہ کو طاقت دے کر جوانی کے جذبے کو دوبارہ بیدار کرتی ہے۔ اس جڑی بوٹی کا کوئی متبادل نہیں جب بات مردانہ قوت کو بڑھانے کی ہو۔ یہ دہی کے ساتھ مل کر ایک ایسا کمال کرتی ہے جو مہنگی ادویات بھی نہیں کر پاتی۔ اب نسخے کی تیاری کا طریقہ نوٹ کر لیں۔ اس بہترین اور سچے نسخے کو تیار کرنے کے لیے سب سے پہلے آپ کو صاف ستھری سفید موسلی درکار ہوگی۔ پنسار کی دکان سے اچھی کوالٹی کی انڈین سفید موسلی خریدیں جو بالکل خشک ہو۔ ہربل چیزوں کو ہمیشہ خود گھر لا کر صاف کرنا زیادہ بہتر اور فائدہ مند ہوتا ہے۔ سفید موسلی کو لانے کے بعد اچھی طرح دیکھ لیں کہ اس میں مٹی یا نمی نہ ہو۔ اب اس موسلی کو کسی صاف کپڑے سے اچھی طرح پونچھ کر صاف کر لیں۔ اس کے بعد موسلی کو کسی حمام دستے یا لنگڑی میں ڈال کر اچھی طرح کوٹ لیں۔ جب یہ تھوڑی باریک ہو جائے تو اسے گرائنڈر کی مدد سے بالکل پیس کر باریک پاؤڈر بنا لیں۔ یاد رہے کہ پاؤڈر جتنا باریک ہوگا دہی میں اتنا ہی آسانی سے حل ہوگا اور اثر کرے گا۔ اب اس تیار شدہ باریک پاؤڈر کو کسی چھلنی کی مدد سے اچھی طرح چھان لیں۔ چھاننے کے بعد جو باریک صفوف حاصل ہو اسے ایک صاف اور خشک شیشے کے جار میں محفوظ کر لیں۔ نسخے کے دوسرے حصے کے لیے آپ کو روزانہ ایک پاؤ یا ایک کٹوری تازہ دہی چاہیے ہوگی۔ دہی زیادہ کھٹی نہیں ہونی چاہیے۔ کوشش کریں کہ گھر کی جمی ہوئی تازہ دہی ہو۔ روزانہ صبح کے وقت ایک کٹوری میں دہی نکال کر اسے چمچ کی مدد سے اچھی طرح پھینٹ لیں۔ اب اس پھینٹی ہوئی دہی میں تیار شدہ سفید موسلی کا صرف آدھا چمچ شامل کریں۔ چمچ کی مدد سے موسلی کے پاؤڈر کو دہی میں اچھی طرح مکس کریں تاکہ کوئی گٹھلی نہ بنے۔ اگر آپ چاہیں تو ذائقے کے لیے اس میں آدھا چمچ خالص شہد یا مصری ملا سکتے ہیں، لیکن شوگر کے مریض اس میں چینی، شہد یا مصری شامل کرنے سے بالکل گریز کریں۔ اسے مکس کرنے کے بعد صرف 2 منٹ کے لیے رکھ دیں تاکہ موسلی دہی میں اچھی طرح رچ جائے۔ اب آپ کا مردانہ کمزوری کو جڑ سے ختم کرنے والا شاہی نسخہ بالکل تیار ہے۔ چلیے اب جانتے ہیں کہ اس طاقتور نسخے کو استعمال کرنے کا صحیح وقت اور طریقہ کیا ہے۔ اس نسخے کو آپ نے روزانہ صبح ناشتے کے 1 گھنٹے بعد استعمال کرنا ہے۔ اسے بالکل خالی پیٹ استعمال نہ کریں اور نہ ہی رات کو سوتے وقت کھائیں۔ روزانہ 1 کٹوری دہی اور موسلی کا یہ امیزہ چمچ سے آرام سے کھا لیں۔ اس نسخے کو مسلسل 21 دن بغیر کوئی ناغہ کیے باقاعدگی سے استعمال کریں۔ استعمال کے دوران بازاری کھانوں، تلی ہوئی چیزوں اور تیز مرچ مسالوں سے پرہیز کریں۔ اس کے استعمال کے بعد کم از کم 1 گھنٹے تک اوپر سے پانی پینے سے گریز کریں۔ یہ نسخہ سردی اور گرمی دونوں موسموں میں یکساں مفید اور کارآمد ہے۔ چند ہی دنوں میں آپ کو اپنے اندر ایک نئی طاقت اور جوانی کا احساس ہونے لگے گا، وہ خاص چیز جس کے بغیر نسخہ ادھورا ہے۔ اب بات کرتے ہیں اس خاص چیز کی جس کے بغیر یہ نسخہ بالکل ادھورا ہے، اور وہ چیز ہے چھلکا اسپغول۔ اگر آپ دہی اور موسلی کے ساتھ اس کا استعمال نہیں کریں گے تو یہ نسخہ جسم میں خشکی یا گرمی پیدا کر سکتا ہے۔ تیاری اور اس کے استعمال کا طریقہ: جب آپ صبح دہی میں سفید موسلی مکس کر رہے ہوں تو اس وقت اس میں 1 چمچ چھلکا اسپغول بھی ڈال دیں۔ ان تینوں چیزوں کو اچھی طرح
مکس کر کے 5 منٹ کے لیے چھوڑ دیں تاکہ چھلکا اچھی طرح پھول جائے۔ 5 منٹ بعد اسے کھا لیں۔ یہ چھلکا موسلی کی گرمی کو معتدل کرے گا، مثانے کو ٹھنڈک پہنچائے گا اور اس نسخے کے اثر کو 100 گنا بڑھا دے گا۔ محترم ناظرین، یہ ویڈیو صرف آپ کی عام معلومات اور آگاہی کے لیے بنائی گئی ہے۔ ہم اس نسخے کے حوالے سے کسی قسم کا کوئی طبی دعویٰ نہیں کرتے۔ ہر انسان کا مزاج اور جسمانی حالت مختلف ہوتی ہے، اس لیے اگر آپ کو کوئی سنگین طبی مسئلہ ہے، الرجی ہے یا آپ پہلے سے کوئی دوا استعمال کر رہے ہیں تو اس نسخے کو استعمال کرنے سے پہلے اپنے مسٹر ڈاکٹر یا طبیب سے مشورہ ضرور کریں۔ کسی بھی قسم کے نقصان یا فائدے کے آپ خود ذمہ دار ہوں گے، ہمارا چینل اس کا ذمہ دار نہیں ہوگا۔ آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ اللہ حافظ۔